नाज़रीन किराम, आपको आज के इस वीडियो लॉग में वेलकम है। मुझे उम्मीद है कि आपने जाने आलम खां की टीवी चैनल को सब्सक्राइब किया होगा और बेल आइकन दबाया होगा ताकि आपको नए नए वीडियोस मिलते रहें और इन वीडियोस में जो कुछ बातें हो रही हैं उस पर आप गौर कर सकें और अपनी और दूसरों के अजीज़ व अकारिब और दीगर लोगों के जिनके आप कांटेक्ट में होते हैं, अगर आप लीडरशिप पोजीशंस में हैं, अदरवाइज जॉब्स करते हैं, हर जगह पर ये चीज़ें आपको काम आएंगी। ये ज़िंदगी के बारे में मैंने शुरू ही में कहा है कि ये जो कुछ मैं बात कर रहा हूँ वो ज़िंदगी के बारे में, ये कोई खलाई बातें नहीं हैं, ये कोई अंडरग्राउंड की बातें नहीं हैं। ये हम सब इंसान जिंदगी में एवरीडे बेसिस पे हर लम्हे ये मसाइल, ये इश्यूज फेस करते हैं। तो इसलिए ये बड़े काम की बातें हैं। हमारी खुशनसीबी है इस ज़माने में इस पर बहुत काम हुआ है। बहुत सारे जो इल्म के मैदान हैं, साइकोलॉजी है, सोशियोलॉजी है, साइकेट्री है, ये बहुत सारे मैदानों में इंसान के जिंदगी के बारे में बहुत ज़्यादा रिसर्च हुआ है, बहुत ज़्यादा मालूमात हमारे लिए अवेलेबल है। मैं आपकी खिदमत में इस लिहाज से वो जो रिसर्च की बातें हैं, जो बहुत कुछ ज़िंदगी का मुतालिया है, और मैं कोई इस वक्त तकरीबन 70 साल प्लस हूँ, तो मेरी ज़िंदगी बहुत लंबी ज़िंदगी दुनिया के मुख्तलिफ कल्चर्स में गुजरी है, मुख्तलिफ लोगों के साथ उठने बैठने में गुजरी है, पढ़े लिखे लोगों के साथ, सादा लोगों के साथ, नौजवानों के साथ, खवातीन, बुजुर्ग खवातीन, यंग खवातीन, तमाम के साथ उठने बैठने और उनके साथ सेशंस करने का मौका मिला। मैं कपल्स के लिए भी सेशन करता रहा हूँ, एंगेज्ड कपल्स और मैरिड कपल्स। अभी भी मुझे बहुत सारे फोन्स आते हैं फैमिलीज की तरफ से जहाँ कोई इश्यूज हैं, फैमिली इश्यूज हैं, तो उनमें भी कुछ एडवाइस लोग ले लेते हैं। इसलिए मुझे बहुत कुछ पढ़ना पड़ता है ताकि मैं कुछ लोगों की मदद कर सकूं। पहले अपनी मदद कर लूं, फिर इसके बाद लोगों की भी कुछ मदद कर सकूं। तो इस लिहाज से जो जिंदगी का खुलासा है, निचोड़ है, मक्खन, वो मैं आपके साथ शेयर कर रहा हूँ। जिसने काम किया, मेरी जिंदगी में काम किया, औरों की जिंदगी में काम किया, तो इस लिहाज से मैंने पिछले वीडियोस में आपको मालूम है मुस्कुराहट पे गुफ्तगू की है, शीरीनी पे गुफ्तगू की है, शीरीन ज़बान होने पे गुफ्तगू की है। सॉरी। और आज मैं इस वीडियो में मूड्स पर बात करना चाहता हूँ, क्योंकि जिंदगी में ये गेम स्पॉइलर है। मूड्स इंसान को बहुत परेशान करते हैं, नेगेटिवली स्पीकिंग। पॉजिटिवली स्पीकिंग, बहुत सारे लोग जो है ना अपने अच्छे मूड के जरिए बड़े पॉपुलर होते हैं, महफिलों में, दोस्तों में बहुत ही कामयाब जिंदगी गुजारते हैं। तो पॉजिटिवली स्पीकिंग, अच्छे मूड जो है वो आपको दुनिया के साथ ब्रिज करता है, दुनिया के अंदर इंथुजियाज्म जनरेट करता है, लोगों को जिंदगी में आपसे कुछ सीखने का मौका देता है। तो उस पॉजिटिव मूड के लिहाज से भी बहुत ही अहम है। मैं आज कुछ ऐसे मूड्स, जो मैं नेगेटिव मूड्स भी नहीं कहता हूँ, जो ऐसे मूड्स जिसका इम्पैक्ट ह्यूमन रिलेशनशिप पर, सबसे पहले आपके अपने ऊपर और फिर ह्यूमन रिलेशंस पर अच्छा नहीं पड़ता है। तो इस लिहाज से मैं इस मूडी शख्स जिसको हम कहते हैं, नॉट जस्ट मूड, मूडी शख्स जिसको कहते हैं, जिसके मूड का भरोसा नहीं है, अभी अभी हंस रहे हैं तो दूसरे दम है लड़ने पर तैयार होते हैं, इसका पता नहीं चलता, स्टेबल नहीं है। यू नो हर दिन में जो ना 8-10 मरतबा उनका मूड बदलता है। तो स्टेबिलिटी को, रिलैक्स्ड, कंपोज्ड, यू नो एक इंसान का इमेज नहीं देते हैं, बल्कि वो मूडी, या सोचना 10 बार सोचना पड़ता है इसको कोई बात बता दें या ना बता दें। होता क्या है, वो तमाम के ब्लेसिंग से महरूम हो जाते हैं। इस लिहाज से मूड्स पर तवज्जो देना, अटेंड करना बहुत जरूरी है।
اور یہ فخر کرنے والی چیز ہے. بہت سارے لوگ ہیں ایسے میرا موڈ بہت خراب ہے, بی کیئرفل. یہ فخر کی بات نہیں ہے, اس پہ سوچنے کی ضرورت ہے اور اس کو بہتر کرنے کی ضرورت ہے. لیکن آج میں کچھ مختصراً اس پر گفتگو کرنا چاہوں گا, یہ موڈز ہوتے کیا ہیں اور یہ بدلتے کیوں ہیں, اور اس کے کیا کیا کازز ہو سکتے ہیں. موڈ کا میرا مطلب یہ ہے کہ کوئی انسان کا اچانک غصہ کرنا, اچانک خوشی میں جانا, اچانک جو ہے نا ڈیلی بیسس پہ, آورلی بیسس پہ مزاج بدلنا. ایک طرح سے میں اس کو موڈ کہتا ہوں, اور وہ بھی ایک اینگر پہ اینڈ ہو جائے تو اس کو یوزولی موڈی شخص کہتے ہیں. تو پہلی بات یہ ہے کہ انٹرسٹنگ بات یہ ہے کہ اس کا تعلق نہ کوئی مال و دولت سے ہے, نہ کوئی ریلیشن سے ہے. پہلی بات فزیکل ہیلتھ سے ہے, یہ سمجھنا بہت ضروری ہے. اور جو لوگ موڈی اشخاص کو ہینڈل کرتے ہیں ان کو بھی یہ جاننا بہت ضروری ہے کہ ایسے لوگوں کے موڈی ہونے کو کیسے ہینڈل کریں. یہ بہت خالی بلیم کرتے نہ رہیں. آپ سمجھ جائیں گے تو آپ کو ہمدردی آئے گی غصے کی بجائے. یہ اہم پوائنٹ ہے میری نظر میں. تو یہ موڈی کیسے بنتے ہیں؟ تو پہلی بات یہ کہ انسان کی شخصیت خدا کا ایک آرگینزم ہے, ایک عجیب و غریب کمپلیکس آرگینزم ہے جس کے اندر بہت ساری چیزیں کنٹینیو پروسیسز چلتے ہیں. ملین بلین سائنٹسٹ بتاتے ہیں, میڈیکل سائنسز, نیورو سائنسز بتاتے ہیں کہ اندر ایک پورا طوفان کائنات چل رہا ہے. حضرت علی علیہ السلام نے مزیدار بات کہی ہے, تم سمجھتے ہو کہ تم ایک چھوٹی سی دنیا ہو, ایک کائنات تمہارے اندر چھپی ہوئی ہے. ٹھیک ہے نا. تو ایک کائنات ہے سسٹمز کا, آپ دیکھیں یہ نرو سسٹمز کا, سیلف کریکٹیو میکینزمز کا, ہمیں سلانے کا, ہمیں جگانے کا, ہمارے اوپر کوئی اٹیک کرتے ہیں اس وقت ڈیفینڈ کرنے کا, خوش رہنے کا, غمگین سیریس رہنے کا. یہ تمام پروسیسز جو ہیں وہ ہمارے اندر کنٹینیوڈ چلتی ہیں. تو اس لحاظ سے پہلی بات یہ ہے کہ ان نیچرل پروسیسز کے اندر انسان کا موڈ بھی, انسان کا خوش رہنا, غمگین رہنا یا غصہ آنا, یہ ان کا نتیجہ ہے. فار ایگزامپل کسی شخص کے ہارمونل چینجز آتے ہیں, مرد یا عورت کے, تو اس میں بھی انسان کے موڈ بدلتے ہیں. یہ عام فہم سی بات ہے, قدیم زمانے سے یہ بات کہی جاتی ہے. دوسری بات یہ ہے کہ جو سیکھنے کی باتیں, میں صرف ٹیکنیکل باتیں نہیں کر رہا ہوں, جو عام فہم باتیں کر رہا ہوں. سلیپ ڈپرائیویشن, بہت سارے لوگ ایک خاص نمبر آف آورز تک جو ڈاکٹرز آپ کے لیے ریکمنڈ کرتے ہیں اس تک نہیں سو پاتے ہیں, تو وہ لوگ بھی اریٹیٹڈ رہتے ہیں. جدید زمانہ ایسا ہو گیا ہے کہ بہت سارے کنٹریز پرٹیکولرلی اربن سوسائٹیز میں بہت لیٹ تک جاگنا اور ارلی مارننگ اٹھنا ایک لائف کا سٹائل بن گیا. تو ڈاکٹرز ہمیں یہ بتاتے ہیں ویری جنرلی کم از کم 6 to 8 آورز کسی انسان کا جنرلی سونا ضروری ہے, تاکہ اس دوران جو ٹیشوز یا باڈی کے جو چیزیں ہیں ٹیئرنگ ہوئی ہے وہ ریپلیسمنٹ ہو جاتا. قدرت کا نظام سیلف کریکٹیو آٹو کریکٹ سسٹم ہے نا اندر. تو آپ دیکھ رہے ہیں کتنے تھکے ہوئے ہیں, اپنے آپ کو پلنگ پر پھینک دیتے ہیں. 6-8 گھنٹے کے سونے کے بعد ہم ایسے فریش ہیں جیسے کبھی کوئی تھکاوٹ ہوئی نہیں. اپنے ان فزیکل لمیٹیشنز کو نہ سمجھنا اور ان کے ساتھ زندگی نہ گزارنا, ان کو سمجھ کر اپنے اوپر ظلم کرنا, یہ سمجھنا بہت ضروری ہے. کسی اور کے ظلم کرنے سے پہلے سب سے پہلے ہم اپنے اوپر ظلم کر رہے ہیں. دوسری بات یہ ہے کہ بہت سارے خوراک ہیں, فوڈس ہیں, ہمارے روایتی آباء و اجداد کے زمانے سے گرم مزاج فوڈس ہوتے ہیں. میں نام نہیں لینا چاہتا ہوں, آپ سبھی کبھی کم و بیش واقف ہیں. فار ایگزامپل ایک چیز کلیئر ہے, بہت زیادہ گوشت کھانے والے لوگ
वेरी जनरली टेम्परामेंटल देखे जाते हैं, जनरली कहा जाता है। तो ये टाइप ये का भी बड़ा दखल है। बहुत ज्यादा खाना या बहुत कम खाना, ये भी बाज औकात हमारे अंदर एंगर पैदा करता है। वक्त पर खाना न मिलना वो भी एक प्रॉब्लम है। जब हमको शदीद भूख लगती है तो हम इरिटेटेड हो जाते हैं, क्योंकि हमारी नीड्स पूरी नहीं हो। इसी तरह जो हमारी नीड्स हैं, हर किस्म की नीड्स, बेशुमार नीड्स हैं, लोगों से मिलने के, प्यार के, फिजिकल और नीड्स हैं हमारी, ठीक ना, दौड़ लगाने की, खेलने की, आराम करने की, ये सारे नीड्स हैं। ये नीड्स जब फुलफिल नहीं होती हैं, खास हद तक हमारे अंदर इरिटेशन शुरू हो जाती है। ये हुई फिजिकल, जस्ट और भी बहुत सारे हो सकते हैं, जिसमें मिसाल दी आपको। मेडिकेशन, बाय द वे, बहुत सारे लोग मेडिसिन लेते हैं, हर किस्म के मेडिसिन लेते हैं, तो उनका भी एक इम्पैक्ट होता है। हमारा स्टमक अपसेट होता है, बाज़ वक़्त कुछ मेडिसिन मैं भी लेता हूँ तो स्टमक अपसेट होता है, या ब्लॉटिंग होती है, इरिटेशन बिल्ड हो जाती है। रात आइन गहरी नींद में से किसी को यूरिनरी प्रॉब्लम्स हैं तो उनको उठना पड़ता है, शुगर के इश्यूज हैं, ब्लड प्रेशर के इश्यूज हैं, जागते हैं। तो ये इससे भी हमारे बॉडी की नीड्स पूरी ना होने की वजह से इरिटेशन बिल्ड हो जाती है। तो ऐसे में कोई इरिटेट हो जाता है तो हम उसको सबक सिखाने लगते हैं, मजहब का हवाला देते हैं, सब्र का दर्स देते हैं कि भाई तुम सब्र करो, ये करो, वो करो। वो एक नीड पूरी नहीं हो रही। एक भूखा आदमी है, वो भूखा बिला रहा है, मुझे प्यास लगी, भूख लगी है, उसको बोला आप सब्र करो, तो ये होगा नहीं, बहुत मुश्किल होगा। बताना आसान है, वो मैं बहुत कुछ बता सकता हूँ, लेकिन इट विल नॉट हेल्प। उसकी नीड पूरी करने की कोशिश करनी चाहिए। तो बहुत सारे इसी तरह के जिस्म के अंदर केमिकल रिएक्शंस होते हैं, इनकी वजह से होता है। लेकिन इन सब का भी दवाइयाँ हैं, बाय द वे। एंटी डिप्रेसेंट्स हैं, फॉर एग्जांपल डिप्रेसिव मूड्स आती हैं तो उसके लिए भी बहुत सारी चीज़ों के लिए, इवन पेन किलर्स खाते हुए तो इंसान एक्साइट हो जाते हैं। तो इस वजह से एक होल मैकेनिज्म, एक कारखाना चल रहा है हमारे दिल के अंदर, हमारे दिमाग में, हमारे बॉडी में, इमोशंस में, बहुत कुछ चल रहा होता है। ये उनकी वजह से मूड स्विंग्स हो जाते हैं। ये तो फिजिकल डायमेंशन की बात। जो एक पर्टिकुलर साइकोलॉजिकल डायमेंशन है वो भी बहुत अहम है, और वो साइकोलॉजिकल डायमेंशन हैबिट्स और एटीट्यूड से है। हैबिट्स और एटीट्यूड्स में ये बात है कि हमने एक हैबिट बनाई है कि हर चीज मेरी मर्जी से चले। घर का हर शख्स मेरी मर्जी से चले। मैं एक चीज यहाँ रखा हूं तो यहाँ से कोई नहीं उठाएगा। अगर किसी ने 19-20 बच्चे ने उठा के इधर से उधर रख दिया और तूफान आ गया, घर के अंदर एक हंगामा हो गया। मेरी चीज किसने यहाँ से वहां, यहाँ, ठीक है ना। आज बारिश कैसे हुई? जब हमें बाहर खेलना था, हमें बारबेक्यू करना था, आज ही बारिश होनी थी। ये हमारी किस्मत खराब है। ये दुनिया में होने वाले वाकयात के टेरिबल इंटरप्रिटेशंस, इंतहाई नेगेटिव इंटरप्रिटेशंस करके फिर उससे फ्रस्ट्रेट हो जाते। यहाँ कोई तकलीफ नहीं है, यहाँ भूख नहीं है, कोई मेडिसिन का मसला नहीं है कि और चीज नहीं है। हमारे इंटरप्रिटेशंस, एक्सप्लेनेशन से हमारे अंदर फ्रस्ट्रेशन बिल्ड होती है। एक बंदा हमारे पास से गुजर गया, जानने वाला, उसने विश नहीं की, वो हमारे तन बदन में आग लग गई। देखो आजकल इतना बड़ा हो गया, हाँ बड़ा जॉब मिल गया ना तो नखरे शुरू हो गए। हालांकि वो आपने किसी धुन में था, वो चला गया, उसको नजर नहीं आया। वो आप इतना बड़ा राई का पहाड़ बना लेते हैं इंटरप्रिटेशंस का कि ये आजकल कुछ और ही दुनिया में। ये हमारे इंटरप्रिटेशंस जो हैं वो हमारे अंदर फ्रस्ट्रेशन बिल्ड करते हैं। इसलिए हमें अपने आप को, इसी पर मैं कंक्लूड करना चाहूंगा, वो ये है कि डू नॉट जज पीपल ऑल द टाइम। व्हाट डिड आई से? डू नॉट जज योरसेल्फ, circumstances around, people,
all the time. اور ویری انفارچونیٹلی دنیا کے اندر great majority of people are suffering from this habit, including myself. میں بھی سیکھا سیکھا، لیکن فرق یہ ہے کہ میں کوئکلی ریئلائز کرتا ہوں کہ آئی ایم میکنگ ججمنٹ. میں ڈسکرائب نہیں کر رہا ہوں، جج کر رہا ہوں. تو ہم لوگوں کو مسلسل جج کر رہے ہیں، کائنات کو جج کر رہے ہوتے ہیں، خدا کو جج کر رہے ہوتے ہیں، ہر شخص کو جج کر رہے ہیں. جب آپ ایک چیف جسٹس بن کے جج کر رہے ہوتے ہیں نا، forget about it کہ آپ کی زندگی میں کوئی لمحہ خوشی کا نصیب ہوگا. چونکہ دنیا ایسی نہیں بنی ہے. ہماری تشریحات ہمارے لیے ناخوشی کے لیے، دکھ غم کے لیے سچویشنز ہر لمحے کریٹ کرتے. تو اس لیے اس کا موڈ کو بہتر کرنے کا علاج ہے جیسا موسم ہو. واہ کیا! میں اپنے لیکچرز میں بعض اوقات یہ شعر سناتا تھا. آئی لو دس شعر. اے ابر کرم آج اتنا نہ برس کہ وہ آ نہ سکے، جب وہ آئے تو اتنا برس کہ وہ جا نہ سکے. ایک دفعہ میں نے یہ شعر پڑھا تھا اور اس دن اتنی بارش ہوئی گھر جانا مشکل ہو گیا. تو سب نے مجھے برا بھلا کہا، آپ نے صبح صبح یہ دعا کی تھی اس لیے ہم آج یہ سفر کر رہے ہیں. تو کہنے کا مطلب یہ کہ جب ہم اس قسم کے خواہشات رکھیں گے کہ ابر کرم آج اتنا نہ برس کہ وہ آ نہ سکے، جب وہ آئے تو اتنا برس کہ وہ جا نہ سکے. اگر آپ سمجھے کل کائنات کا موسم آپ کی مرضی سے چلے گا، یہ کیسے ہوگا بھائی؟ یہ کیسے ہوگا؟ تو یہ تو اپنے لیے ہم دکھ کا سامان تیار کر رہے ہوتے ہیں. تو اس لیے جیسا موسم ہو، گرمی ہے گرمی، سردی ہے سردی، بجلی ہے ٹھیک ہے، چلی گئی کوئی بات نہیں، آپ کچھ اس کا الٹرنیٹ متبادل ڈھونڈ لیجیے. میں نے ایک بات سنی ہے ایک کسی بزرگ سے. ایک بزرگ کے ساتھ وہ کہیں ٹریول کر رہے تھے، تو کسی آل ویدر کنڈیشن جگہوں پر. تو اس بزرگ سے ریکویسٹ کیا کہ آپ دعا کیجئے کہ بھائی فلائٹس نہیں ہو رہی ہیں، تو آپ دعا کریں گے تو فلائٹ ہو جائے گی، موسم چینج ہو جائے گا. وہ بڑے غصے ہو گئے. تو انہوں نے کہا why do you want to change the nature؟ نیچر کو کیسے بدل سکتے ہو آپ اپنے ٹرول کے خاطر؟ ہے نا یہ بات ہے. اس لیے وائز لوگ، تھانا لوگ، جو پہنچے ہوئے لوگ ہیں، جو اس کائنات کے ساتھ ان کا مزاج ہم آہنگ ہے، ایک لیول پہ چلتا ہے، وہ اسی کے ساتھ چلتے ہیں. جب سے مجھے یہ پتا چلا ہے learn to wish for the thing that happens and not try to mold the events, the weather, the conditions around according to your wishes. ہر وقت اپنے وش کے مطابق دنیا کو بدلنا چاہتے ہیں، یہ چلے گا کیسے؟ تو اس لیے جو بھی ہو کہیں یہ بھی اچھا ہوا، جو بھی ہے یہ بھی اچھا ہوا. انہی سرکمسٹانسز میں جیتے ہیں، قبول کرتے ہیں، غم سے نہیں، اور کوئی چارہ نہیں کیا کریں. انہیں ہو سکتا ہے یہی ہمارے لیے بہتر ہو. تو اکثر و بیشتر ہمیں خوشی نصیب ہوتی ہے. تو اس لیے میرے لیے میں یہ گزارش کروں گا کنکلوژن میں کہ اگر آپ کو ایکسیسو موڈس کا مسئلہ ہوتا ہے تو ڈاکٹر سے بات کیجیے. مجھے ایکسیسو غصہ آتا ہے، موڈ خراب ہوتا ہے، تو کیا وجہ ہو سکتی ہے؟ وہ ڈائگنوز کریں گے، بتائیں گے، یا وہ آپ کو ریفر کریں گے کسی سائیکٹرسٹ کے پاس بھی. تو یہ فزیکل کازز جاننا بہت ضروری. دوسرا میڈیکیشنز کا سائیڈ ایفیکٹ پڑھ لیجیے کہ اس میں کہیں موڈ سوئنگز تو نہیں ہے، باڈی کو کتنا امپیکٹ کرے گا. یہ کوئی میڈیسن بغیر سائیڈ ایفیکٹس کا ہے نہیں، کچھ نہ کچھ سائیڈ ایفیکٹس ہوتے ہیں. اور ویری انفارچونیٹلی ہر شخص ڈفرینٹلی ریسپونڈ کرتا ہے میڈیکیشنز کو. تو اس لیے یہ نہیں کہا جا سکتا کہ اس کو کچھ نہیں ہوتا ہے مجھے کیوں ہوتا ہے. ہر باڈی ڈفرینٹ ہوتی ہے تو ڈفرینٹلی ریسپونڈ کرتے ہیں. اور جو کچھ ہم ریئلی کر سکتے ہیں پاورفل چیز وہ یہ کہ اپنے خواہشات کو ہم آہنگ کریں. جو کچھ دنیا کے اندر ہوتا ہے اسی کے ساتھ کسی حد تک ہم آہنگ کر کے
ہارمنی پیدا کر کے نیچر کے ساتھ چلیں گے تو بہت حد تک ہمارے مزاج میں ٹھہراؤ آئے گا، اسٹیبلٹی آئے گی. ہم جو ہے نا پھدکتے نہیں رہیں گے 24 گھنٹے، پھدکتے ہیں نا بعض اوقات ہم، اور جب دوسرے ہمارے اس خواہشات پر ناچتے نہیں ہیں تو ہمیں غصہ آتا ہے، اور پھر ہم بلیم اوبیسلی دوسروں کو دیتے ہیں. خود کو بلیم کوئی بھی نہیں کرتا، دوسروں کو ہی بلیم کرتے. تو یہ ہیبٹ اگر چینج کریں، میں نے کیا ایسا کیا، کیا بولا جس کی وجہ سے یہ ہوا ہے، تو کافی حد تک ہم خود ریلیکس ہو جاتے ہیں. تو کچھ حد تک یہ چیزیں ہمارے ہاتھ میں، بہت ساری چیزیں ہمارے ہاتھ میں نہیں ہیں. تو اس لیے موڈ سوئنگس ایسی چیزیں ہیں جس پر بہت سارے لٹریچر ہے. آپ گوگل کیجئے، مختصر سے مختصر، بڑے سے بڑے آرٹیکلز آپ کو ملیں گے موڈس پر. پڑھیے، اپنے زندگی کو اور بہتر کیجئے، اپنے موڈس کو انڈرسٹینڈ کیجئے. اور اگر خدا نہ خواستہ ایکسیسیولی ٹیمپرامنٹل ہیں آپ کسی بھی وجہ سے، اس کا علاج دریافت کیجئے، دوستوں سے ڈسکس کیجئے، فیملی سے ڈسکس کیجئے، کب مجھے غصہ آتا ہے، کیوں آتا ہے، آپ کیا ہیلپ کر سکتے. اگر یہ پازیٹیو لرننگ کا ایٹیچیوڈ ہے، بہت حد تک ہم اور بہتر طور پر زندگی گزار سکتے ہیں. تھینک یو ویری مچ. آپ سب کا بہت بہت شکریہ. آپ یہ ویڈیو سنتے رہیے، اور جناب خاکی ٹی وی سبسکرائب کریں اور بیل آئیکن بھی دبا دیجیے گا. تھینک یو ویری مچ. اگلے ویڈیو میں ملاقات ہوگی. تھینک یو.